नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ने वाले हैं सूरह अल कलम की आयत नंबर 34। इन्ना लिल मुत्तक़ीना इंद रब्बिहिम, बेशक उन लोगों के लिए जो तकवा इख्तियार करते हैं अपने रब के यहाँ, जन्नतिन नईम, नेमतों भरी जन्नत होगी। सुभान अल्लाह। अब मुत्तकी लोग के लिए अल्लाह फरमाते हैं जन्नत होगी, नेमतों भरी जन्नत होगी। अब मुत्तकी लोग कौन है? पहले ही सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया फीही हुदन लिल मुत्तकीन। अल्लाह फरमाते हैं इसमें हिदायत है कई लोगों के लिए जो परहेजगारी इख्तियार करते हैं। अब तकवे वाले कौन से लोग होते हैं? वो जो एहसास करते हैं। अल्लाह फरमाते हैं जिनको एहसास होता है कि हमने अपने रब से मिलना है और उससे मुलाकात करनी है, ऐसे लोगों को मुत्तकी लोग कहा जाता है। यानी ये उन मुतकब्बिरीन लोगों की तरह नहीं होते जिनका अंजाम पीछे बयान हुआ है, बल्कि खुदा की पकड़ और आखिरत की जवाबदेही से नाचेंत होकर ना ही ये ज़िंदगी बसर करते हैं, बल्कि ये अल्लाह के फरमाबरदार बनकर तकवे से, परहेजगारी से अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं। ऐसे लोगों के लिए नेमतों भरी जन्नत होगी। अगली आयत में अल्लाह फरमाते हैं यानी अफ़ा नजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन, यानी तुम समझते हो ये नहीं होगा तो क्या हम अपने फरमाबरदारों का अंजाम मुजरमों जैसा कर देंगे, यानी मुजरमों और फरमाबरदारों को बराबर कर देंगे। मालकुम कैफा तहकुमून, तुम्हें क्या हो गया है, तुम कैसे हुक्म लगाते हो। अम लाकुम किताबुन, क्या तुम्हारे पास कोई किताब है, फ़ीही तदरुसून, जिसमें तुमने पढ़ लिया कि अल्लाह ऐसा ही करेंगे। इन्ना लाकुम फ़ीही लमा तखय्यरून, यानी कि तुम्हें वो मिल जाए जो भी तुम इख्तियार करो, जो भी तुम चाहो, जो भी तुम पसंद करो, तुम्हें वो हासिल हो जाए। ये उनके इस ज़ोम बातिल की तरदीद है कि आखिरत अव्वल तो होगी नहीं, और अगर हुई भी तो जिस तरह दुनिया में इज़्ज़त और सियादत का मकाम हमें हासिल है, कुरैश के लोग कहते थे जिस तरह आज हम सरदार हैं, तो उसी तरह वहाँ भी हमें ही जन्नत मिलेगी। वहाँ ये ऐसे ही गरीब गुरबा रहेंगे जिस तरह यहाँ अल्लाह ने इन्हें कुछ नहीं दिया। अल्लाह फरमाते हैं क्या तुम्हें वो मिल जाए जो भी तुम इख्तियार करो, जो भी तुम चाहो। अम लाकुम ऐमानुन, क्या हमारी कोई कस्में हैं तुम्हारे लिए, अलाइना, जिसे हमने पूरा करना है हमारे ज़िम्मे, बालिगातुन, जो हमने पूरी करनी है, इला यौमिल क़ियामा, क़यामत के दिन। इन्ना लकुम लमा तहकुमून, तुम्हें क्या हो गया, तुम कैसे फ़ैसले या हुक्म लगाते हो। यानी अल्लाह फरमाते हैं क्या मैंने कोई कसम ले रखी है जो तुमसे मैंने क़यामत के दिन पूरी करनी है, या तुम ऐसे ही अपने अटकल पेचों जान गुमान से काम लेते हो। साल हम ज़रा इनसे पूछो, अय्युम बेज़ारे का ज़ईम, क्या कोई इस बात का ज़ामिन है, ज़माना देता है कि अल्लाह ताला ने कोई ऐसी बात, कोई ऐसा हुक्म दे रखा है। अम लहुम शुरकाउ, क्या इनके कोई शरीक हैं, यानी क्या अल्लाह ने कोई ऐसे वो शरीक ठहराए हैं जिनको अल्लाह ताला ने इख्तियारात दे रखे हों, और फिर इनके शरीकों ने इनको ये बावर कराया हो कि तुम वाकई मुस्लिम और मुजरिम का वहाँ एक जैसा हाल हो जाएगा। फ़ल यातु बिशुरकाइहिम, अगर अल्लाह फरमाते हैं ऐसी बात है तो ये ले आए अपने शरीकों को, इन कानू सादिकीन, अगर ये सच्चे हैं। अब आगे आयत नंबर 42 में अल्लाह फरमाते हैं योमा युकशाफु अन साकियों, जिस दिन साक की तजल्ली फरमाई जाएगी। वयुदऔना इला सजूदी, और इन्हें सजदों की तरफ बुलाया जाएगा। फला यस्ततीऊन, पस ये इसकी इस्तात यानी ताकत ही नहीं रखेंगे। खाशियातन अबसारहुम, झुकी हुई होंगी इनकी निगाहें। तरहाकुहुम ज़िल्ला, और इन पर ज़िल्लत छाई हुई होगी। वक़द कानू युदऔना इला सजूदी, जब दुनिया में इन्हें सजदों की तरफ बुलाया जाता था, अज़ान दी जाती थी। वहुम सालिमुन, जब ये सही सालिम होते थे तो उस वक्त ये लोग इनकार कर देते थे। यानी ये उस दिन को याद रखें जब बड़ी हलचल आएगी और ये सजदे के लिए बुलाए जाएंगे तो सजदा ना कर सकेंगे। इनकी आंखें झुकी होंगी, इन पर जिल्लत छा रही होगी। ये जालिम, इनकी कमर तख्ता होगी। ये उस वक्त भी सजदे के लिए बुलाए जाते थे जब ये भले चंगे दुनिया में थे, उस वक्त ये इनकार कर देते थे। अब ये बड़ी हलचल से क्या मुराद है, यानी जब अरबों का रिवाज था, जब उनके यहाँ कोई मुश्किल टाइम आता था तो वो अपनी पिंडलियाँ खोल लेते थे, यानी पैंचे ऊंचे करके तो उस ख़तरे का मुकाबला करते थे। अल्लाह फरमाते हैं उस दिन अल्लाह यानी ऐसे ही एक्शन में आ जाएगा जिस तरह ये उस अपने मुश्किल को हल करने के लिए मैदान में उतरते थे। इसी तरह यानी ये अरबी ज़बान का मुहावरा है जिसके मैंने सख्त वक्त आप पढ़ने के हैं। इसके वजूद में आने
کی وجہ یہ ہوئی کہ جب کوئی بڑی ہلچل پڑتی تھی تو شریف زادیاں پینچیں اٹھا کر اس طرح بھاگنے پر مجبور ہو جاتی تھیں کہ ان کی پنڈلیاں کھول جاتی تھیں۔ اسی طرح اللہ ان کے لیے ایکشن میں اتریں گے۔ وہ ایکشن کس طرح ہوگا؟ یعنی سجدے کا حکم دیا جائے گا۔ سجدے کا یہ حکم انہیں اتمام حجت اور رسول پر ہنسنے کے لیے، جو ہنستے تھے، مذاق اڑاتے تھے، دیا جائے گا، تاکہ ان کی محرومی پر خود ان کے وجود کی گواہی اس طرح پکی ہو جائے کہ وہ اس کا انکار نہ کر سکیں۔ یعنی سجدے کا جب حکم ہوگا تو وہ جھکنے نہ پائے گا، اللہ اس کی پیٹھ کو تختہ بنائے گا۔ کوشش تو بہت کرے گا سجدے میں جاؤں میں، دنیا میں تو گنوایا یہاں کچھ کماؤں میں، پر ہوگا وہ شرم سے زمین میں گڑا ہوا، مسجود ساری خلق، فقط وہ بے نمازی کھڑا ہوا۔ اب آگے آیت نمبر 44 میں اللہ فرما رہے ہیں فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ، سو اب مجھے اور ان کو جو اس کلام کو جھٹلا رہے ہیں چھوڑ دو۔ سَنَسْتَدْرِجُهُمْ، ان قریب ہم انہیں ایسی جگہ لیے جا رہے ہیں، من حیث ایسی جگہ لا یعلمون جس کو یہ جانتے تک نہیں، وَأُمْلِي لَهُمْ، میں انہیں ڈھیل دیے جا رہا ہوں قریش کے لوگوں کو، اِنَّ کَیدِی متین، یہ کہ میری پکڑ بڑی سخت ہے۔ یعنی مجھ پر چھوڑ دو اس قرآن کو جھٹلانے والے لوگوں کو۔ جھٹلانے والوں کو تحدید کے ساتھ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑی تسلی بھی ہے کہ دعوت و تبلیغ کے جو ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر عائد کی گئی تھی وہ آپ نے بدرجہ اتم پوری کر دی۔ اب آپ بیچ سے ہٹ جائیں اور خدا کو تنہا ان سے نمٹنے کے لیے یعنی چھوڑ دیں۔ اب ہم چلتے ہیں آیت نمبر 46 کی طرف۔ ام تسألہم اجرا فہم من مغرم مثقلون، یہ سنتے کیوں نہیں ہیں؟ کیا تم ان سے کوئی معاوضہ، کوئی فیس چاہتے ہو جس کے توان تلے یہ دبے جا رہے ہیں؟ ام عندہم الغیب، کیا ان کے پاس کوئی غیب کا علم ہے؟ فہم یکتبون، جس کو انہوں نے لکھ لیا ہے کہ آخرت میں یہی سرخرو ہوں گے۔ وہ کیسے؟ یعنی کہ دائی اور مدعو کا رشتہ بے حد نازک رشتہ ہوتا ہے۔ بلانے والا یک طرفہ طور پر اپنے آپ کو حسن اخلاق کا پابند بنانا پڑتا ہے، یعنی بلانے والے کو۔ مدعو بے دلیل باتیں کرے، وہ دائی کو حقیر سمجھے، وہ دائی پر جھوٹے الزام لگائے، وہ خواہ کچھ بھی کرے، یعنی دعوت دینے والا بلانے والے کو ہر حال میں اپنے آپ کو رد عمل کی نفسیات سے بچانا ہے۔ دائی کی کامیابی کا راز دو چیزوں میں چھپا ہوا ہے، مدعو کی زیادتیوں پر صبر کرے اور مدعو سے کوئی مادی غرض نہ رکھے، کوئی معاوضہ، کوئی فیس، کوئی اجر، کوئی شکریہ کی اس سے غرض نہ ہو۔ آگے آیت نمبر 48 میں اللہ فرماتے ہیں فَاصْبِرْ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کریں، لِحُکْمِ رَبِّکَ، اپنے رب کا فیصلہ یعنی حکم آنے تک آپ صبر کیے رکھیں، وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ، یعنی آپ مت ہو جائیں مچھلی والے یونس کی طرح، اِذْ نَادَىٰ وَهُوَ مَكْظُومٌ، جب اس نے ہمیں پکارا اور وہ غمزدہ تھا، لولا ان تدارکہ، اگر نہ شامل حال ہوتی اس کے ساتھ نعمت من ربہ، اس کے رب کی نعمت، رب کا فضل یا رب کا احسان، یعنی وہ ایسے ہی چٹیل میدان میں پڑے رہتے جس طرح مچھلی نے اگل دیا تھا، لَنُبِذَ بِالْعَرَاءِ، جس طرح ہم نے انہیں پھینک دیا تھا چٹیل میدان میں، وَهُوَ مَذْمُومٌ، اور وہ ملامت زدہ تھا، فَاجْتَبَاهُ رَبُّهُ، بس چن لیا اسے اس کے رب نے، فَجَعَلَهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور اسے کر دیا اپنے صالح یعنی نیک بندوں میں شامل کر دیا۔ اب کیا تھا، حضرت یونس علیہ السلام نے تھوڑی سی بے صبری کا مظاہرہ کیا کہ جب ان کی قوم کے لوگ نہیں مان رہے تھے تو بار بار اتمام حجت کے بعد ان کا تھوڑا سا ہوم ورک ابھی رہتا تھا، لیکن انہوں نے جلد بازی کی اور وہاں سے ہجرت کر کے چل پڑے، تو کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا۔ اللہ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی جب تک رب کا حکم ہجرت کا نہ آ جائے اس وقت تک آپ صبر کیے رکھیں، چاہے قریش کے لوگ آپ کو کتنا ہی تنگ کیوں نہ کر رہے ہوں، تو آپ مچھلی والے یونس کی طرح نہ ہو جانا،
پھر وہ خود ہی کو کوس رہے تھے۔ انہوں نے کہا تھا اللہ الہ الا انت سبحانک، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، انی کنت من الظالمین، میں ہی قصوروار تھا، میں ہی ظالم تھا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں جب انہوں نے تسبیح کی تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، ان پر اپنی فضل اور عنایت کی اور انہیں مچھلی کے پیٹ سے نکالا اور ان کے لیے باقی اہتمام کیے، تو اسی طرح پھر اللہ نے انہیں برگزیدہ کیا اور نیک بندوں میں شامل فرمایا۔ آپ بھی ابھی صبر کیے رکھیں، اپنی قوم کو ابھی رب کے فیصلے آنے تک مت چھوڑیں۔ اب آیت نمبر 51 میں اللہ فرما رہے ہیں وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، قریب ہے کہ وہ لوگ جو کافر ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اپنے سردار مکہ کے کافر، لا يُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، کہ وہ آپ کو اپنی نگاہوں سے، اپنی نظروں سے کھا جائیں، لما سامعوا، اس وقت جب یہ سنتے ہیں، اس ذکر، اس نصیحت، اس قرآن کو، وَيَقُولُونَ، اور جواب میں کہتے ہیں إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ، یہ تو دیوانہ ہو چکا ہے۔ اب سورہ کا آغاز بھی اسی سے ہوا تھا۔ اللہ بتا رہے ہیں ما انت بنعمت ربک بمجنون، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کے احسان اور فضل سے دیوانے نہیں ہیں، کیونکہ یہ لوگ آپ کو دیوانہ اور مجنون کہہ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے تصدیق کر دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ دیوانے ہیں اور نہ ہی مجنون ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں وما هو الا ذکر للعالمین، یہ قرآن نہیں ہے مگر یہ نصیحت ہے جہان والے لوگوں کے لیے، اس میں یاد دہانی ہے۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت